السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حکیم نلی الشفیق حرب جہرا شفایہ ریسرچ دوا خانے کی طرف سے آپ کی جی جو بیک بون کی جو پسلیاں ہوتی ہیں اس میں ڈیمیج ہو رہے ہیں, ان کو آپ نے کیسے سیفٹی کرنی ہے اس کو میں آپ کو تعارف کرنے جا رہا ہوں. یہ دیکھیں, یہ یہاں پہ جو وائٹ کلر کا نشان ہے, یہاں جو بیک کی پسلیاں ڈیمیج ہو چکی ہیں. ہم سب سے پہلے اس کو سیفٹی کے لیے اس کی جو پسلیاں ہیں اس کو برابر کریں گے اور اس کو آسا سا مساج کے ساتھ یہ جو بری ہوئی ہیں ان کو برابر کریں گے, اس کو برابر کریں گے ہلکی مساج کے ساتھ, ہلکی ہلکی مساج کے ساتھ. جب یہ اس کو حرکت کے ساتھ آسا سا مساج کرتے ہوئے وہ اس کو برابر کریں گے, یہ دیکھیں مساج کے ساتھ یہ دیکھیں ہم اس کو یہاں سے یہاں سے پھر یہ دیکھیں آپ نے اس کو نی کے بل آپ نے کھڑا کرنا ہے, کیونکہ جب نی کے بل کے اوپر جو آگے والا سر جھک جائے گا اور جو پسلیوں میں جو خلا آتا ہے وہ ایزیلی ہو جائے گا اور اس سے آپ کو پسلیوں کو سیدھا کرنے میں کوئی دشواری نہیں ہوگی. اور اس سے ہم شفایہ ہربل آئل لگائیں گے تاکہ اس کی آئل ہیٹ کی وجہ سے اس میں ٹکڑی کم ہو. یہ جل ہے شفایہ جو ہم نے شفایہ ہربل تیل لگایا ہے, اس کے بعد ہم نے یہ کرنے کے بعد ہم اس کو سیفٹی کے لیے ہم بینڈیج کریں گے. یہ دیکھیں ہم پہلے کاٹن رکھیں گے, ٹھیک ہے, اوپر اس کا پھول ہوا ہے جس کی وجہ سے یہ ہے, کاٹن رکھیں گے. کاٹن رکھنے کے پہلے جہاں پہ یہ رکھے ہیں ڈیمیج ان کو ہم نے سیدھا کیا ہے. سیدھا کرنے کے بعد ہم سیفٹی کے لیے ہم ان کو کتا رکھیں گے تاکہ اس کو جب یہ چلیں گے وہ اس کی مومنٹ اور پین بھی کام گتا رکھنے سے پھر ہم قریب بینڈیج کے اس کو رول کریں گے اس کو سیفٹی. اگر ہم محسوس کریں ہیں کہ اگر یہ قریب بینڈیج کرتے ہوئے اگر یہ موو ہو سکتا ہے تو اپنے پھر کٹا رکھ سکتے ہیں, کیونکہ یہاں اس کی دو فور اور فائیو پسلیاں ہیں اسی لیے کھڑے ہونے سے یہ سائڈ میں جھٹکا لگتا ہے جس کی وجہ سے پین شدت سے ہوتی ہے. اس لیے اس پین کو شدت ختم کرنے کے لیے ہم نے پہلے سیفٹی کے لیے نیچے کا گتا رکھا ہے, اب سیفٹی کے لیے اوپر گتا رکھیں گے اور اس کو گرے بینڈیج کریں گے. ہماری رش تھی وہ کم تھی اس لیے ہم نے سیفٹی پن کے ساتھ اس کو ہم نے ڈبل کیا. یہاں پہ رکھنے کے بعد ہم ایزیلی مینٹی کریں گے اور نیچے کا دل سیٹ پا گیا. اوپر آپ نے اس کو اتنی ٹائٹ نہیں باندھنی, صرف گتوں کی سپورٹ سے آپ نے پسلیوں کو سیفٹی کرنی ہے تاکہ سیفٹی کرنے سے جو پسلی ڈیمیج ہوئی ہیں وہ کیلی سیدھی ہو جائیں, کیونکہ پسلی سی قوت مطابق سیدھی ہونے سے آپ کی پین اور جو پسلیوں کی مقبول بھی ہو چکی ہے, درد بھی کم ہو چکی ہے. یہ دیکھیں ہم نے جو اس کی فور اور لاسٹ والی جو پسلیاں ڈیمیج ہوئی ہیں اس کو ہم نے پہلے اس کو ہم نے اس کو جو صحیح کیا ہے. صحیح کرنے کے بعد
हमने उसको सेफ्टी के लिए हमने कार्टन और कार्टन के साथ को किया है। इसके साथ ही हकीम अली को जाते थे आने वाली लाइक और सब्सक्राइब करें।